Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharal umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. A'udhu billahi as-samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katheeran wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحده لا شريك له لائق ذبح ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہوں اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. ایمان کے چھ اہم اراکین میں سے پانچواں اور اہم رکن ہے ایمان بالآخرہ، آخرت کے پر ایمان رکھنا. آخرت میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں، جنت ہے، جہنم ہے، حساب و کتاب ہے، نامہ اعمال کی تقسیم ہے، پل صراط ہے، شفاعت ہے. یہ بہت سارے مراحل ہیں جو کہ آخرت میں طے ہونے والے ہیں. اس آخرت کے بارے میں جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی زندگی میں سب سے زیادہ توجہ دی، اور جب آپ نے اس کے پر محنت کی تو جن لوگوں نے ایمان لایا ان کی زندگیاں آخرت کے عقیدے کی بنیاد کے پر تبدیل کیسے ہو گئی، اس کی اگر ایک مثال بیان کر دوں تو انشاءاللہ کافی ہوگا. امام مسلم رحمت اللہ علیہ نے ایک روایت نقل کی کہ ایک صحابیہ سے ایک ایسا جرم سرزد ہوا جس کی بنیاد کے پر انہیں سزائے رجم ملنا چاہیے. یہ عقیدہ آخرت تھا کہ جس کی بنیاد کے پر وہ اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے تھے اور نیکیوں کو چھپاتے تھے. دونوں دلیلیں دے رہا ہوں. پہلا یہ کہ اپنے چھپے ہوئے گناہوں کو ظاہر کرتے تھے، انہیں معلوم تھا کہ اگر دنیا میں اس کی سزا نہیں ملی تو آخرت میں ہمیں اس کی سزا ملنا طے ہے. ہو سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین اگر اسے معاف نہ کیا ہو تو اس کی سزا ہم کیسے بھگت پائیں گے. وہ آ کر کہتی ہے کہ اللہ کے رسول طاہر نہیں، یا رسول اللہ، اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجئے، میں نے ایسا جرم کیا ہے جس کی بنیاد کے پر مجھے سزائے رجم ملنا چاہیے، اور وہ زنا کی وجہ سے حاملہ تھی. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ٹھیک ہے، جب بچے کی پیدائش ہوگی اس کے بعد آنا. اب سوچئے کہ ایک عورت کو یہ پتہ ہے کہ بچے کی پیدائش کے بعد مجھے مار دیا جائے گا، اور وہ بھی پتھروں سے مار مار کر. وہ تو ابھی سے مر رہی ہے، لیکن ان کے حوصلے کتنے بلند تھے، ایمان کی بنیاد کے پر ان کے جذبے کتنے بلند تھے. وہ اپنی دنیا نہیں اپنی آخرت کے بارے میں فکر کر رہے تھے. یہی فکر آخرت تھا جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے ذہن دماغ کے اندر اتنا پختہ کر دیا کہ وہ اپنے آپ کو سزائے رجم کے لیے پیش کرنے کو بھی تیار تھے. بچے کی پیدائش ہوئی، بچے کو لے کر آئی، اتنے لمبے پیریڈ میں وہ مکری نہیں، اسے معلوم ہے کہ ہر لمحہ مجھے اپنی موت سے قریب کر رہا ہے. اور بچے کی پیدائش کے بعد تو ایک ماں کی ممتا اپنے بچے کے لیے اور بڑھ جاتی ہے، وہ اپنے بچے کے لیے جینا چاہتی ہے. لیکن نہیں، یہ عقیدہ آخرت تھا جس کی بنیاد کے پر وہ اس طرح کے اعمال انجام دے رہی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، تب آپ نے کہا کہ دیکھو اب یہ بچہ تمہارے دودھ کا محتاج ہے، جب تک یہ کھانا نہ کھانے لگے، غذا نہ استعمال کرنے لگے، تب تک کے لیے تم اسے اپنے پاس رکھو. اب یہاں سے موت کے دن گننے کا ایک نیا عمل شروع ہو جاتا ہے. پہلے تو یہ تھا کہ بچے کی پیدائش، اس کے بعد ہمیں مار دیا جائے گا، لیکن اب یہاں بچے کو سنبھالنا ہے، جس کی وجہ سے اس کی محبت اپنے بچے کی طرف بڑھتی جاتی ہے. جب بچہ کھانے لگا تب اس بچے کو لے کر آئی، کہا کہ اللہ کے رسول دیکھو یہ روٹی کھانا شروع کر دیا ہے.
کیسے لوگ تھے وہ کیسے انسان تھے جن کی تربیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی کہ وہ اپنی آخرت کے لیے کہاں تک جانے کو تیار لیکن کبھی آخرت کو داؤں کے پر نہیں لگایا زندگیاں تبدیل ہو جاتی ہے فکر آخرت کی وجہ سے آخرت کے عقیدے کے اثرات زندگی پر اس طریقے سے پڑتے ہیں آج ہمارا معاملہ کہ ہم اپنی نیکیوں کا اظہار کرتے گناہوں کو چھپانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن عقیدہ آخرت جہاں پر پنپتا ہے اور جہاں یہ دلوں کے اندر راسخ ہوتا ہے وہاں لوگ اپنی نیکیوں کو چھپاتے ہیں اور اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں بہت فرق ہوتا ہے عقیدہ آخرت کے اثرات کی بنیاد پر اس کے بعد آج صلی اللہ علیہ وسلم نے بچے کو اس کے ذمہ داران کے حوالے کیا اور اسے گڑھے کھودنے کے بعد اچھے طریقے سے کپڑا باندھ کر گاڑ دیا گیا اس کے بعد اسے سزائے رجم دی گئی خون کے چھیٹے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پر بھی آئے تو انہوں نے کہا کہ ایک زانیہ ایک بدکار عورت کے خون کے چھیٹے میرے اوپر آ گئے تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خالد تمہیں کیا پتا ہے لَقَدْ تَابَ تَوْبَةً لَوْ قُسِمَتْ بَيْنَ سَبْعِينَ مِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ لَقَفَتْهُمْ اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر مدینہ کے 70 افراد کے درمیان اسے تقسیم کر دیا جائے سب کے لیے کافی ہوگا سب کی بخشش کر دی جائے گی اس نے ایسا توبہ کیا ہے اور واقعی توبہ کا انداز بہت نرالا تھا جہاں موت کے ایک ایک لمحے کو گنا جا رہا تھا اور ایک پیریڈ کے ختم ہونے کے بعد دوسرے پیریڈ کا انتظار ہو رہا تھا خود سے اپنے آپ کو پیش کیا کوئی گواہ نہیں صرف وہ اکیلی تھی اپنے گناہ کے اعتراف کے بارے میں اپنی نیکیاں چھپائی جاتی ہیں جیسا کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے سورہ حشر کی تفسیر کے اندر نقل کیا اللہ نے اس نیکی کا اظہار کیا جس نیکی کو صحابی نے چھپا لیا تھا اللہ کو ان کی ادا اتنی پسند آئی کہ قرآن مجید کی آیت میں اشارے کے طور پر اس واقعے کو بیان کر دیا وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ کہ یہ اپنی ذات کے پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں گرچہ خود محتاج ہیں خود ضرورت مند ہیں ایک صحابی کہ جن کے حوالے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان کو کیا گیا گھر میں صرف اتنا کھانا تھا کہ جس سے ایک آدمی کھا سکتا ہے تو انہوں نے اپنی بیوی کو کہا کہ کام کرو بچوں کو بہلا فسلا کر سلا دو اور جس وقت تو مہمان گھر میں آئے چراغ میں تیل ڈالنے کے بہانے لے جانا تاکہ مہمان اچھے طریقے سے کھا لے اور ہم بھوکے رہ جائیں اور ویسا ہی کیا گیا مہمان بھر پیٹ کھانا کھانے کے بعد سو گیا اور گھر کے سارے افراد بیوی بچے شوہر بغیر کھانا کھائے بھی رات بتا رہے ہیں یہ نیکیاں رات کے اندھیرے میں کی جا رہی ہے جہاں کوئی دیکھنے والا نہیں ہے اپنی نیکیوں کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے کتنا عجیب و غریب جذبہ تھا یہی عقیدہ آخرت کا نتیجہ ہوتا ہے اس کے اثرات انسانی زندگی کے پر مرتب ہوتے ہیں کہ نیکیوں کو چھپایا جاتا ہے اور گناہوں کا اعتراف کیا جاتا ہے اور جس جگہ کے پر نیکیوں کا اظہار ہو اور اپنے گناہوں کو چھپایا جائے تو دراصل سمجھ لینا چاہیے کہ عقیدہ آخرت اس سماج اور اس معاشرے کے اندر بہت کمزور پڑ چکا ہے تو انسانی زندگی کے پر فکر آخرت کے نتیجے پڑتے ہیں مشرکین مکہ اس عقیدے کے بارے میں اتنا ڈاوا ڈول کیوں تھے وجہ وہی ہے بالکل صاف کہ انہیں پتا تھا کہ اگر اس عقیدے کو مان لیا جائے تو نتیجہ یہ ہوگا کہ دنیا میں ہم نے جتنی برائیاں کی ہیں اس کی سزا ہمیں آخرت میں ملنے والی ہے جس جرم کے بارے میں ہم اپنے آپ کو دنیا میں بچا لے گئے آخرت میں اسے بچ کر نکلنے والے نہیں ہیں کہ بہت سارے افراد ہیں جو واقعتاً دنیا میں اپنی چرب زبانی یا مختلف ہیلے بہانے مختلف سورس سے اپنے آپ کو بچا لے جاتے ہیں جرم کی سزا انہیں نہیں مل پاتی تو کیا آخرت میں ایسا ہوگا؟ نہیں بلکہ وہاں تو عدل و انصاف کے تقاضوں کو پورا کیا جائے گا کوئی چیز بچی رہنے والی نہیں ہے ہر کسی کو اس کے جرم کی برابر سزا دی جائے گی مشرکین مکہ جو آخرت کا انکار کرتے تھے قرآن مجید نے کئی طرح سے ان کے انکار کی وجوہات کو بیان کیا ہے پہلی وجہ یہ تھی کہ استعجاب انہیں حیرت ہوتی دیکھے مرنے کے بعد انسان جب سڑ گل کر مٹی کے اندر مل جائے گا ہڈیاں بوسیدہ ہو جائے گی اس کے بعد اس کو پیدا کیا جائے گا جیسا کہ سورہ قاف میں اللہ بیان کرتا ہے اَئِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابَا ذَلِكَ رَجُمْ بَعِيد کیا جب ہم مر کر مٹی میں مل جائیں گے مٹی بن جائیں گے بوسیدہ ہو جائیں گے اس کے بعد ہم کو دوبارہ پیدا کیا جائے گا یہ تو بہت دور کی واپسی سمجھ میں آتی ہے کہ اتنا آگے نکلنے کے بعد کیا انسان کو دوبارہ پیدا کیا جا سکتا ہے تو یہ تعجب بے معنی چیز ہے اللہ نے
آگے چل کر اسی سورے کے اندر اس کا جواب دیا کہ افعینا بالخلق الاول بل ہم فی لفظ من خلق جدید، کہ کیا ہم پہلی مرتبہ انسان کو پیدا کرنے میں کسی قسم کی پریشانی کا اظہار کیا، ہمیں کوئی پریشانی بھی نہیں، بلکہ یہ دوبارہ پیدا کی جانے کے بارے میں شکوک اور شبہات کا شکار ہو چکے ہیں؟ تو ایسا نہیں ہے کہ تعجب سے انکار کرنے کی وجہ سے وہ آخرت میں تمہیں کھڑا نہیں کیا جائے گا، اس لیے کہ قیامت کا مطلب ہی یہی ہے کہ مانو نہ مانو تمہیں وہاں پر کھڑا ہونا ہے، ایگزام دینا ہے، اللہ کے ہاں حساب و کتاب ہوگا۔ دنیا کی طرح نہیں کہ ایک بچہ یہ کہے کہ نہیں میں امتحان نہیں دوں گا، چاہے وہ دسویں بارہویں کچھ بھی ہو، ٹھیک ہے آپ کو امتحان نہیں دینا، مت دیجیے، معاملہ ختم ہو گیا۔ آخرت کا معاملہ ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی مشرک یہ انکار کر دے کہ نہیں میں آخرت میں کھڑا ہی نہیں ہوں گا، مجھے وہاں پر حساب و کتاب نہیں دینا ہے، تو مانو یا نہ مانو تمہیں ایگزام کے لیے، امتحان کے لیے، حساب و کتاب کے لیے کھڑا کیا ہی جائے گا، کچھ بھی کر لو تمہیں یقیناً آخرت میں لا کر پیش کیا جائے گا۔ کچھ لوگ ایسے تھے جو آخرت کا بالکل ہی انکار کرتے تھے، وہ مانتے ہی نہیں تھے کہ انسان مرنے کے بعد دوبارہ پیدا ہوگا، جنہیں ہم دہریہ بھی کہتے ہیں۔ ان کے بارے میں سورہ جاسیہ میں اللہ رب العالمین کے قول کو نقل کرتا ہے، یہ لوگ کہتے ہیں وقالوا ما هي الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما یہلکنا الا الدہر، کہتے ہیں یہی ہماری دنیاوی زندگی ہے، یہاں ہم جیئیں گے، یہاں ہم مریں گے، سوائے زمانے کے ہمیں کوئی نہیں مار سکتا۔ یعنی جس طرح ہم اپنے آپ اس دنیا میں آئے ہیں، اپنے آپ زمانے کی وجہ سے ختم ہو جائیں گے، معاملہ فنش، اس کے بعد کچھ نہیں ہوگا۔ یہ دہریہ لوگ ہیں، یہ دراصل اللہ کو بھی نہیں مانتے، بلکہ یہ بھی نہیں مانتے کہ اس کائنات کا پیدا کرنے والا کوئی، کہتے ہیں کہ اپنے آپ ساری چیزیں پیدا ہوئی اپنی ضرورت کے تحت، ہائیڈروجن جمع ہوا تو سورج بن گیا، اور اس کے بعد اسی کا ایک حصہ نکل کر زمین بن گئی، زمین سے ایک حصہ نکلنے کے بعد چاند بن گیا۔ یہ ان کی اپنی عقلی تھیوریاں ہیں، صرف عقلی گھوڑے ہیں، اس کے پر دلیل کوئی نہیں ہے۔ اس طرح کے لوگوں کے بارے میں ایک بہت پیارا مناظرہ جو حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا بہت پیارا ہے، جو اس طرح کے لوگوں کے بارے میں سب سے بہترین دلیل ہے کہ جب ان کا مناظرہ ایک دہریہ عالم سے طے کیا گیا۔ حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مناظرے کا جو وقت طے ہوا تھا اس میں آنے میں تاخیر ہو گئی، اب وہ ڈینگے مارنے لگا، جیسا کہ شر العقیدت التہاویہ میں علامہ ابن ابی العز رحمہ اللہ نے اس کو نقل کیا ہے۔ کچھ دیر کے بعد جب حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وہاں پر پہنچے تو انہوں نے اپنے تاخیر سے آنے کی وجہ بتائی کہ دراصل راستے میں ایک دریا تھا اور اس دریا کو پار کرنے کے لیے کوئی بھی ذریعہ موجود نہیں تھا، تو میں نے دیکھا کہ اچانک ایک درخت وہاں تھا، وہ کٹا، کٹنے کے بعد اس کے پشتے تیار ہوئے اور اس سے کشتی بنی، اور کشتی نے مجھے دریا پار کرا دیا، اس لیے تھوڑا سا تاخیر ہو گئی۔ تو وہ دہریہ کہنے لگا کہ ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ اپنے آپ ایک درخت کٹے، اس کی کشتی بنے اور تمہیں پار بھی کرا دے۔ تب انہوں نے کہا کہ دیکھیے حضرت، جب ایک درخت اپنے آپ کٹ نہیں سکتا، اس کی کشتی اپنے آپ نہیں بن سکتی، پار نہیں کرا سکتی، تو یہ پوری کائنات اپنے آپ بن گئی ہے، ناممکنات میں سے ہے۔ ایک معمولی سی چیز اپنے آپ نہیں بن سکتی، ایک موبائل کے بارے میں ہم دعویٰ نہیں کر سکتے کہ یہ اپنے آپ بنا ہوا ہے، کسی نے اس کو بنایا ہی نہیں، اس کے پرزے کو ایک جگہ کے پر جمع نہیں کیا، دنیا کا کوئی انسان نہیں مانے گا، اس کائنات کے بارے میں یہ کیسے سوچا جا سکتا ہے کہ اس کائنات کو بنانے والا کوئی نہیں، اپنے آپ یہ ساری چیزیں بنی، انرجی کی اتنی بڑی طاقت، اتنا بڑا پاور پلانٹ، سورج اپنے آپ تیار ہو گیا، اپنے وقتوں پر نکل نہ ڈوب نہ، یہ سب اپنے آپ ہو رہا ہے، کوئی اس کو ہینڈل کرنے والا نہیں ہے۔ تو یہ عقیدہ اور یہ فکر دراصل گمراہوں کی ہے، دہریہ لوگوں کی ہے، ملحدین کی ہے، جو مانتے ہی نہیں ہیں، حالانکہ ہر طریقے سے ان کا رد موجود ہے، ہر طریقے سے، کسی طریقے سے ان کو بھاگنے کا کوئی راستہ موجود ہی نہیں ہے۔ اب اس درمیان عقیدہ آخرت کے بارے میں ایک اور گروہ ہے جس کا تذکرہ سورہ جاسیہ میں اللہ رب العالمین نے کیا، یہ کیا کہتے ہیں، ان نظن الا ظن وما نحن بمستيقنين، ہاں تھوڑا لگتا ہے کہ قیامت آئے گی لیکن یقین نہیں ہے، لگ رہا ہے لیکن یقین نہیں ہے، یہ بھی دراصل منکرین آخرت میں ہی تعبیر کیے جاتے ہیں کہ جو آخرت کے بارے میں اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، لگتا ہے لیکن یقین نہیں رکھتے، یہ بھی آخرت کے انکار کرنے والوں میں ہی شمار ہوتے ہیں۔ تو یہ تین گروہ تھے جس ان کا تذکرہ قرآن مجید کے اندر کیا گیا، ایک تعجب کے طور پر انکار کرتا ہے، ایک ڈائریکٹ انکار کر دیتا ہے،
اور تیسرا گرو دراصل بین بین ہے یعنی صاف صاف انکار بھی نہیں کرتا ہے صاف صاف مانتا بھی نہیں ہے حالانکہ یہ بھی منکرین میں ہی شمار ہوتا ہے اب اس کے آگے عقیدہ آخرت کو ماننے کے بعد بھی کچھ ایسی باتیں ہیں جو اس عقیدے کو دراصل باطل قرار دیتی ہے کوئی فائدہ نہیں اس عقیدے کے ماننے کا جیسا کہ مشرکین میں ہی کچھ لوگ ایسے تھے جو یہ کہتے تھے کہ ٹھیک ہے اگر آخرت آئے گی تو کہتے تھے ہاؤلاء شفاؤنا عند اللہ یہ ہمارے دیوی دیتا ہیں نیک لوگوں کی مورتیاں انہوں نے بنا لی تھی لات منات عزا کی اور کہتے تھے یہ اللہ کے ہمارے سفارشی ہیں بڑی آسانی کے ساتھ ہمیں بچا کر لے کر جائیں گے کوئی ہمیں اللہ کے عذاب میں جھونک ہی نہیں سکتا ہے اگر کوئی جرم ثابت بھی ہوا بڑی آسانی کے ساتھ ہم کو بچا کر لے جائیں گے اور وہی عقیدہ آج بہت سارا مسلمان بھی رکھتے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ فلا فلا ہم کو بچا کر لے کر جائیں گے ایسا ممکن نہیں ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں واضح کر دیا وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَار ظالموں کا کوئی مددگار نہیں ہوگا کوئی ان کی مدد کو آنے والا نہیں ہے کوئی کسی طریقے سے نہیں بچائے گا صاف کہہ دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک کہ اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا اپنی پھوپھی حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ دیکھو آخرت سے بچنے کی وہاں اللہ کے جناب میں کھڑے ہونے کی تیاری تمہیں خود کرنا ہوگا یہ نہ سمجھنا کہ تمہارا بھتیجہ نبی ہے تمہارا باپ نبی ہے تمہیں بچا لے جائے گا نہیں ہر کسی کو اپنی تیاری خود کرنا ہوگا اپنی آخرت کے تعمیر کے لیے اپنی آخرت کی نجات کے لیے خود اعمال کرنا ہوگا کوئی کسی کا بوجھ اٹھائے گا نہیں قرآن بار بار یہی کہتا ہے وَلَا تَصِرُ وَاسِرَةٌ وِسْرَ اُخْرَى کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا ہر کسی کو اپنے اوپر لادے ہوئے بوجھ کی بنیاد پر ہی چاہے وہ گناہوں کا ہو یا نیکیوں کا ہو اسی کے پر حساب و کتاب ہوگا یا تو نجات ہے یا تو پھر آخرت کی سخت ترین سزائیں ہیں واضح کر دیا اب یہاں پر کچھ لوگ ایسے بھی موجود ہیں جنہیں اللہ نے دنیا کے اندر فراوانی عطا کی جیسا کہ سورہ کہف میں دو لوگوں کا تذکرہ کیا گیا ہے کہ ان میں سے ایک مالدار ترین فرد تھا جو کہ کافر تھا اور ایک مومن تھا جسے اللہ نے دنیا میں کچھ نہیں نوازا تھا اور عام طور سے ایسا ہوتا بھی ہے کہ مومنوں کے مقابلے میں کافروں کو دنیا کی نعمتیں کچھ زیادہ ہی مل جاتی ہے لیکن یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین کا رحم و کرم ان کے پر ہے یہ اصل میں فیصلہ آخرت میں ہوگا دنیا میں نہیں ہوگا یہ تو آزمائش کی جگہ ہے اللہ کسی کو دے کر آزماتا ہے کسی کو چھین کر آزماتا ہے تو یہ اپنے مسلمان دوستوں سے کہنے لگا کہ وَمَا أَظُنُّ السَّاعَةَ قَائِمَةً مجھے لگتا نہیں ہے کہ قیامت آئے گی چلو ٹھیک ہے اگر قیامت آئے گی بھی وَلَئِن رُدِدْتُ إِلَىٰ رَبِّي لَأَجِدَنَّ خَيْرًا مِّنْهَا مُنْقَلَبًا تو سمجھ لو کہ جس اللہ نے مجھے دنیا میں اتنا نوازا ہے وہ مرنے کے بعد مجھے کتنا نوازے گا یعنی دنیا کی نعمتوں کو یہ تصور کر لینا کہ جس طرح دنیا میں ہمیں دیا گیا آخرت میں بھی دیا جائے گا جبکہ دنیا میں بطور آزمائش ہوتا ہے اور آخرت میں بطور اجر ہوتا ہے نیکی کے بدلے میں دیا جاتا ہے جبکہ دنیا میں نیکی کی بنیاد کے پر چیزیں نہیں ملتی ہے بلکہ بہت سارے نیک مندوں کو آزمائش کے اندر مبتلا کر دیا جاتا ہے اور انبیاء اکرام علیہ السلام کی زندگی تو اس سے بالکل بری بھی ہوتی ہے اب اس کے بعد ایک انتہائی خطرناک فکر جس کی وجہ سے شیطان نیک لوگوں کو گمراہ کر دیتا ہے حالانکہ وہ عقیدہ اللہ کی ذات پر ہی ہے لیکن وہ مس بیلنس ہے وہ توازن اور صحیح ڈگر اور منحص سے ہٹا ہوا عقیدہ ہے یہ عقیدہ کیا ہے کہ اللہ رب العالمین بڑا بخشنے والا بڑا رحم و کرم کرنے والا ہے وہ کیسے اپنے بندوں کو عذاب دے گا جو اتنا رحیم و کریم ہے وہ کیسے سزا دے سکتا ہے دنیا میں جو کرنا ہے کرو اللہ رب العالمین کی شان غفاریت شان رحیمیت بہت بڑی بھی ہے یہ بہت خطرناک عقیدہ ہے اس کی بنیاد کے پر اچھے اچھے بہک جاتے ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین صرف غفور رحیم ہے حالانکہ وہ جبار ہے وہ قہار ہے ذو انتقام ہے بہت سخت عذاب دینے والا اور اپنے بندوں سے گناہوں کا انتقام لینے والا اگر اللہ رب العالمین جبار قہار نہیں ہوتا ذو انتقام نہیں ہوتا تو قوم لوط کی پوری بستی کو نہیں پلٹتا دنیا میں جو مختلف عذاب آتے وہ عذاب نہیں آتے جو دنیا میں عذاب نازل کر رہا ہے بندوں کے گناہوں کی وجہ سے کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس کہ روئے زمین کے پر جو فساد برپا ہے وہ لوگوں کے اپنے گناہ اپنے سیاہ کرتوتوں کی وجہ سے ہے تو یہ عذاب نہیں آتا تو اللہ جہاں غفور رحیم ہے وہاں جبار ہے قہار ہے سخت ترین عذاب دینے کے پر قادر بھی ہے اگر وہ عدل کرے گا تو سخت ترین سزا دے گا
اور اگر وہ رحم کرے گا تو یقیناً بندہ اللہ کی جنت میں جائے گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ آخرت میں صرف دو ہی چیزیں ہوں گی، یا تو اللہ عدل کرے گا یا تو رحم کرے گا۔ جس کے ساتھ اللہ نے عدل کیا اس کا جہنم میں جانا طے ہے، اس لیے کہ کوئی صرف اپنے عمل کی بنیاد کے پر جنت میں نہیں جا سکتا ہے۔ ہاں اللہ جس کے پر رحم کرے یقیناً وہ اللہ کی جنت میں جانے والا ہے۔ تو یہ عقیدہ باطل ہے کہ صرف اللہ کے ایک حصے کچھ صفات کے پر یقین رکھا جائے اور بقیہ صفات کو بھلا دیا جائے، جبکہ قرآن مجید میں اللہ اپنے نیک بندوں کا جب تذکرہ کرتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ یدعون ربہم خوفا وطمع، کہ وہ اپنے رب کو خوف اور امید دونوں کے ساتھ پکارتے ہیں۔ خوف کو پہلے لایا گیا ہے، یعنی اس کے عذاب سے ڈرتے ہوئے، اس کی سزا سے ڈرتے ہوئے کہ کہیں اللہ ہم کو ہمارے گناہوں کی پاداش میں سزا نہ دے، اور اللہ سے امید رکھتے ہوئے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا ہے۔ تو یہ بیلنس برقرار رہنا چاہیے، اللہ کے عذاب سے ڈرنا بھی چاہیے اور اس کی مغفرت کی، اس کی رحمت کی امید بھی رکھنا چاہیے۔ ایک شاعر بڑی پیاری بات کہتا ہے کہ تصل الذنوب الى الذنوب وترتجي درك الجنان بها وفوز العابد انسيت ان الله اخرج ادم منها الى الدنيا بذنب واحد، کہ گناہ کے پر گناہ کرتے جا رہا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ اس طرح تجھے ایک نیک عبادت گزار انسان کی طرح کامیابی مل جائے گی۔ انسیت ان اللہ اخرج آدم، کیا تو یہ بھول گیا کہ اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے زمین کی طرف اتار دیا بذنب واحد، صرف ایک گناہ کی پاداش میں، ایک غلطی کرنے کی وجہ سے، اور ہم غلطیوں کے پر غلطیاں کرنے کے بعد جنت میں جانے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ امید لگائے بیٹھے ہیں کہ ہم کو جنت مل جائے گی۔ بہت چوکنا رہنا چاہیے، شیطان کس طریقے سے گمراہی کے راستے کے پر ڈال دے انسان نہیں سوچ سکتا۔ وہ عقیدے کے نام پر بھی گمراہ کر سکتا ہے کہ دیکھو اللہ بڑا غفور رحیم ہے، اور یہ عقیدے کا صرف ایک حصہ ہے، دونوں حصوں کو ماننا ہوگا۔ اس لیے اللہ رب العالمین قرآن مجید میں کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، ایمان والو اسلام میں مکمل داخل ہو جاؤ، کچھ کو مانو کچھ کو نہ مانو، ایسا آدھا ادھورا ایمان تمہارے لیے جنت تک جانے کا ذریعہ نہیں بن سکتا، بلکہ کمپلیٹ ایمان ہونا چاہیے جو تمہیں اللہ کی جنت تک، اس کی رحمت اور اس کی مغفرت تک لے جا سکے۔ تو یہ مشرکین مکہ کے اعتراضات کے جوابات تھے جو انہوں نے کیے، اس کا جواب قرآن مجید میں جا بجا دے بھی دیا گیا ہے۔ اور جو عقیدہ آخرت کو مانتے ہیں اس کے بعد بھی کچھ ایسی خامیاں اور غلطیاں رہ جاتی ہیں جن کی بنیاد کے پر اس طرح کی باتیں پیدا ہوتی ہیں، تو ہمیں عقیدہ آخرت کے بارے میں بہت چوکنا رہنے کی ضرورت ہے کہ کہیں کسی طرح سے کوئی ایسی بات پیدا نہ ہو جو ہمارے اس عقیدے کو باطل کر دیتی ہے، جو ایمان کا ایک بہت اہم حصہ ہے۔ پانچویں نمبر کے اوپر اس کو رکھا گیا ہے، ایمان بالآخرہ، آخرت کے پر ایمان رکھنا۔ یہ اتنا اہم ہے کہ قرآن مجید کا شاید کوئی صفحہ ہو جہاں پر اس کا تذکرہ نہ کیا جائے۔ سورہ فاتحہ جب آپ پڑھتے ہیں تو اس عقیدے کو دہرایا جاتا ہے، اس عقیدے کی یاد دہانی کرائی جاتی ہے، مالک یوم الدین، اللہ روز جزا کا مالک ہے، جس دن بدلے دیے جائیں گے، نیک لوگوں کو اچھا بدلہ دیا جائے گا، بروں کو برا بدلہ دیا جائے گا۔ اگلے صفحے کے پر آتے ہیں تو متقیوں کی صفات بیان کرتے ہوئے اللہ کہتا ہے وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت کے پر وہ یقین رکھتے ہیں، کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں، پختہ یقین ہے کہ آخرت آئے گی، کوئی صفائی سے خالی نہیں ہے۔ الیہ المصیر، الیہ مرجعکم، الیہ یرجعکم، یہ سب الفاظ کیا بتاتے ہیں؟ یہ الفاظ بتاتے ہیں کہ مرنے کے بعد ایک زندگی ہوگی جہاں پر انسان کو پلٹ کر جانا ہے، وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، تم سب کو اللہ کی طرف جانا ہے، وَإِلَيْهِ تُحْشَرُونَ، تم سب اسی کے پاس جمع کیے جاؤ گے۔ ہر صفحے کے پر کسی نہ کسی شکل میں اس عقیدے کی یاد دہانی کرائی گئی ہے، اس عقیدے کو تازہ کیا گیا ہے۔ آپ کو حیرت ہوگی کہ صرف سورہ بقرہ کے اندر مرنے کے بعد، یعنی باث بعد الموت، انسان مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہوگا، اس کی پانچ مثالیں صرف ایک سورہ کے اندر بیان کی گئی ہے، اور آگے چل کر اور بھی بہت سارے مقامات، سورہ کہف پڑھیں گے وہاں پر بھی اس عقیدے کے بارے میں ایک مثال دی گئی ہے۔ ایک سورہ کے اندر پانچ مثالیں، اس کے بعد سورہ کہف کے اندر بھی مثال بیان کی گئی کہ وہ سات نوجوان جو اللہ رب العالمین کے عقیدہ توحید کے لیے لڑ رہے تھے، انہیں غار کے اندر 309 سال کے لیے سلا دیا گیا، اس کے بعد یہ دوبارہ زندہ ہو کر آئے۔ 309 سال کی
نیند انہیں دی گئی اس کے بعد انہیں بیدار کیا گیا اور اس وقت تو یہی مسئلہ چالو تھا کہ انسان مرنے کے بعد کیا دوبارہ زندہ ہوگا اور ان لوگوں کی زندگی کے بعد یہ بات ثابت ہو گئی کہ یقیناً انسان مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہو سکتا ہے وقت ہو چکا ہے اس اپیسوڈ کے اختتام کا انشاءاللہ سورہ بقرہ میں جو پانچ اہم مثالیں مرنے کے بعد دوبارہ زندگی جسے بعث بعد الموت سے تعبیر کیا جاتا ہے ان مثالوں کو لے کر ہم آپ کے سامنے پیش ہوں گے تب تک کے لیے دیجیے اجازت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ